بسم الله الرحمن الرحيم سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی اور سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی اور سلام اس پر کہ جس نے گانیاں سن کر سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی اور سلام اس پر کہ جس کے پاس کوٹھی تھی نہ بنگلہ تھا سلام اس پر کہ جس کے پاس کوٹھی تھی نہ بنگلہ سلام اس پر کہ جس کے پاس چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ جس کے پاس چاندی تھی نہ سونا تھا وہ سلام اس پر کہ جس کا بوریا بستر بچھونا تھا سلام اس پر کہ جس کا بوریا بستر بچھونا تھا تو آقا لے لو سلام ابو ہمارا آقا لے لو سلام ابو ہمارا سابا تو مدینے جا کے سابا تو مدینے جا کے کہنا خدا را آقا لے لو سلام ابو ہمارا آقا لے لو سلام ابو ہمارا مدت ہوئی یا نبی روٹے ہوئے مدت ہوئی یا نبی کسی مات کو روٹے ہوئے ہو جائے نذیر کرم آقا ہمارے لیے ہو جائے نذیر کرم آقا ہمارے لیے روز محشر امتی کا روز محشر امتی کا آپ ہی سہارا آقا لے لو سلام ابو ہمارا آقا لے لو سلام ابو ہمارا سبا تو مدینہ جا کے سبا تو مدینے جا کے کہنا خدا را آقا لے لو سلام ابو ہمارا میرے دوستو تاجدار مدینہ سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان جس ٹائم میرے دوستو کہیں چلنا پھرنا کرتی تھی سفر کرتی تھی میرے دوستو اس وقت کے بارے میں چاند کے ٹکڑے ہوئے پیڑوں نے سجدے کیے سورج پلٹ آ گیا آقا تمہارے لیے چاند کے ٹکڑے ہوئے پیڑوں نے سجدے کیے
पलट आ गया आका तुम्हारे लिए। रोज महसरी उम्मती का, रोज महसरी उम्मती का आप ही सहारा, आका ले लो सलाम अबू हमारा, आका ले लो सलाम अबू हमारा। सब तुम दीने जाके, सब तुम दीने जाके कहना खुदारा, आका ले लो सलाम अबू हमारा।